السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. اور ہم نے آدم سے کہا کہ تم اور اب تمہاری بیوی جنت میں داخل ہو جاؤ اور آرام اور سکون سے رہو اور کھاؤ پیو اور اس درخت کے قریب مت جانا، نہیں تو تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 35 ہے. 35 اللہ تعالیٰ آدم کو اب یہ چوتھا اعزاز دے رہا ہے. دنیا جب بنی ہے تو انسان بڑی شان کے ساتھ دنیا میں آیا ہے. قدم جب رکھا ہے کہ پہلے فرشتوں سے مشورہ ہوا، فرشتوں کو سجدہ کا حکم دیا گیا، علم سکھایا، سجدے کا حکم دیا گیا، اور اس کے بعد جنت تیار ہے، جنت میں داخل کر دیا گیا، یعنی جنت موجود ہے. آدم علیہ السلام جنت سے ہو کر کے دنیا میں آئے تھے. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ بندوں پر اور آدم پر اپنے خصوصی احسان کا ذکر کر رہا ہے کہ علم کے ذریعے بلندی دی گئی، پھر جنت کے اندر جو ہے داخلہ دیا گیا، اور کہا کہ دیکھو آرام سکون سے کھاؤ. جنت سکون اور آرام کی جگہ ہے. انسان کی بدنصیبی ہے کہ دنیا میں آرام تلاش کرتا ہے. دنیا میں آرام نہیں ملنے والا ہے، سب مل جائے گا، کچھ نہ کچھ تکلیف ملے گی. کوئی دنیا میں ایسا نہیں جو کہے کہ مجھے کسی چیز کی کمی نہیں. کہیں نہ کہیں خلل، کمی اس کی زندگی میں ملے گی. آپ امیر ہو، غریب ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، بادشاہ ہو، آپ دیکھیے کہ کچھ نہ کچھ سب کی زندگی میں کمی ملے گی. لیکن جنت کہا کہ وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا، آرام اور سکون سے جہاں چاہو رہو، جیسے چاہو کھاؤ پیو. یہ آدم کے بعد حوا علیہ السلام کو جب پیدا کیا تو کہا کہ اب یہ تمہارے لیے رہنے کی جگہ ہے. حوا علیہ السلام کو آدم علیہ السلام کے بائیں پسنے سے پیدا کیا، اور اس کے بعد جنت کو ان کے لیے تیار کر دیا. جنت کیا چیز ہے؟ جنت جو ہے باغ کو کہتے ہیں. جنت باغ کو کہتے ہیں، بہت زیادہ جہاں گھنے باغات ہو. انسان کی فطرت ہوتی ہے گارڈن کو پسند کرتا ہے، فوارے کو، پانی کو پسند کرتا ہے. آج لوگ گارڈن گھومنے جاتے ہیں نا، ایک ایک ہزار، دو دو ہزار روپے گارڈن کی انٹری ہوتی ہے. بمبئی میں وہ جو تھانے کے پاس ہے، چیکو واڑی جس کو کہتے ہیں، یا شل ورڈ، ہم لوگ تو بمبئی کے گارڈن کو جانتے ہیں. کیرلا وغیرہ میں ساحلی علاقوں میں ایک سے ایک گارڈن ہیں. عرب کے اندر بھی گارڈن ہیں، جس میں آپ چلے جائیے تو ساری ہریالی، سارے پودے، باغ، پھول، پیڑ سب نظر آئیں گے. لیکن بس وہ آپ کو دیکھنے کے لیے، کہیں ٹکٹ کے ذریعے انٹری، کہیں فری ہے، لیکن دیکھ کر کے آپ خوش ہو جائیں گے. جیسے شام ہوئی، وہ جو واچ مین ہے کہے گا چلو باہر چلو، دیکھ کر کے خوش ہو گئے، پکنک ہو گئی. انسان پسند کرتا ہے. جنت میں ہر قسم کے درخت ہوں گے. سوچئے جو جو درخت دنیا میں ہیں، جو جو پھل ہیں، سب ہوں گے. ہر طرح کی ہریالی ہوگی، ہر طرح کے پانی ہوں گے، شہد، دودھ، ساری نعمتیں ہوں گی، اور وہ انسان کی اپنی ہوگی. ایسا نہیں کہ تھوڑی دیر میں واپس آ جانا ہے، سب کچھ انسان کی ملکیت کے طور پہ ہوگا. تو یہ ملکیت اللہ نے عطا کی آدم علیہ السلام کو، چلو یہ تمہاری نعمت ہے، رہو اس میں، کھاؤ پیو، مست رہو. بس کہا کہ اس درخت کے قریب مت جانا، نہیں تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. ایک درخت مقرر کر دیا کہ مت اس کے قریب جانا. اب ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کے حکم کی فرما برداری کرنی ہے اور اسی کے مطابق زندگی گزارنی ہے. تو اس آیت میں اللہ نے آدم علیہ السلام کو اپنے چوتھے اعزاز پیدا کرنے کے بعد جنت میں انٹری کا ذکر کیا، نمبر ایک. نمبر دو، نعمت کے ساتھ ایک پابندی بھی کر دی، آیت کر دی کہ اس درخت کے قریب مت جاؤ، اور اس کا انجام بھی بتا دیا. تیسری بات، نعمت دی، کچھ وارننگ بھی دی، اور اس کا انجام بھی بتا دیا، فتکون من الظالمین. تین باتیں ہوئی اس آیت میں. تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ اللہ تعالی کا کلام کرنا، قول ثابت ہوا. وقلنا، اور ہم نے کہا، یعنی اللہ تعالی کہتا ہے، بولتا ہے، کلام کرتا ہے. کیسے کہتا ہے، کیسے بولتا ہے، اس کی تفصیل کا علم اللہ کے پاس ہے. وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ وکلا منہا رغدا، اللہ نے کہا آدم سے، خطاب کیا. تو یہ اللہ کا کلام
اور قول کا اثبات ثابت ہے۔ دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ نے آدم پر بہت بڑا احسان کیا کہ پیدا کرنے کے بعد ان کو الگ الگ نوازشوں سے نوازتے گیا اور پھر جنت میں انہیں تنہا نہیں بھیجا۔ تنہائی انسان کو نہیں پسند ہوتی، انسان تنہا رہ بھی نہیں پائے گا۔ آدم کو نوازتے ہوئے جب عیش و آرام کی جگہ دیا، کہا تمہاری بیوی بھی ساتھ میں رہے گی، کیونکہ جب انسان کی وائف ساتھ میں نہیں ہے زندگی میں تو آرام وہ پا ہی نہیں سکتا۔ آپ پوری زندگی میں بغیر وائف کے زندگی کا لطف نہیں پا سکتے، یہ فطری چیز ہے، دین فطرت ہے۔ آدم کو پیدا کیا تو جب عیش و آرام کی جگہ جانا ہوا، وہ کیسا عیش کی جہاں آدمی کو اس کی وائف نہ ہو، تو کہا یہ تم لائف والی زندگی، فیملی زندگی گزارو، پاکیزہ زندگی، خوبصورت زندگی، اور کہا کہ کھاؤ پیو مست رہو۔ تو آدم علیہ السلام پر اللہ کا احسان کہ ان کو وائف کے ساتھ جنت میں داخل کیا۔ تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوا، اللہ کی قدرت، آدم کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا اور حوا علیہ السلام کو آدم کی پچھلی سے پیدا کیا، اور اس کے بعد انسان کی تخلیق کے مراحل ہوئے۔ انسان چار طرح سے پیدا کیا گیا، چار قسم ہیں انسانوں کی۔ پہلی قسم، آدم علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، یہ پہلی قسم ہے۔ بغیر ماں کے پیدا کیا، یعنی آدم بغیر ماں اور باپ کے پیدا ہوئے، یہ پہلی قسم انسان کی ہوئی۔ دوسری قسم، حوا علیہ السلام کو پیدا کیا آدم کی پسلی سے، آدم سے پیدا کیا۔ اور اس کے بعد تیسری قسم جو پیدائش کی تھی، کہ بغیر باپ کے پیدا کیا اور ماں موجود ہے، وہ ہے عیسیٰ علیہ السلام۔ آدم بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے مٹی سے، حوا آدم سے پیدا ہوئے بغیر ماں کے، عیسیٰ علیہ السلام مریم علیہ السلام سے پیدا ہوئے بغیر باپ کے، اور اس کے بعد چوتھی قسم جس میں ہم لوگ ہیں کہ ماں باپ دونوں موجود ہیں۔ تو اللہ کی تخلیق کا نظام کامل ہے، وہ جب چاہے جیسے چاہے پیدا کرتا ہے، خلق کی تدبیر اور قوت اس کے پاس ہے۔ بغیر ماں باپ کے بھی پیدا کر دیتا ہے، بغیر ماں کے پیدا کرتا ہے، بغیر باپ کے پیدا کرتا ہے، ماں باپ دونوں رہتے ہیں پیدا کرتا ہے۔ یہب لمن یشاء اناثا و یہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما۔ اور پیدا کرنے میں کسی کو جب روزی دیتا ہے اولاد کی، تو کسی کو صرف بیٹا دیتا ہے، کسی کو صرف بیٹی دیتا ہے، کسی کو دونوں دیتا ہے اور کسی کو کچھ نہیں دیتا ہے۔ تخلیق کے چار درجے ہوئے، اور پھر نوازنے کے بھی چار درجے ہوئے۔ کتنے لوگ ہیں جن کو دیکھے اولاد ہیں، بیٹا بیٹی دونوں ہیں، کسی کے پاس صرف بیٹا ہے بیٹی نہیں، کسی کے پاس بیٹی ہے بیٹا نہیں، اور کسی کے پاس کوئی اولاد نہیں ہے۔ تو تخلیق کے چار مراحل اور نوازش کے بھی چار مراحل ہیں۔ یہ لوگوں کی چار قسمیں اللہ نے مکمل کی اور بیان کی دنیا میں، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین کی اس نعمت کا اس آیت میں ذکر ہے، اور اللہ کی قدرت کا ذکر ہے۔ یہ تیسرا مسئلہ ہے۔ چوتھا مسئلہ، یہ انسان کی فطرت ہے، کبھی کبھی اعلیٰ کوالٹی کو نہیں پہچان پاتا تو ادنا اور گھٹیا کوالٹی کو لے لیتا ہے۔ آج بھی انسان کی یہی فطرت ہے نا، جو نہیں پہچانتا اچھی چیز کو چھوڑ کے خراب چیز لے لیتا ہے، ہوتا ہے کہ نہیں؟ آپ جائیں مارکیٹ میں، پہچان نہیں پاتے، دھوکہ بھی کھا جاتے ہیں۔ آدم علیہ السلام بھی دھوکا بھی کھا گئے کہ جنت سب سے اعلیٰ کوالٹی ہے، نہیں وہ راس آئی، غلطی کر بیٹھے۔ وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، منع کیا تھا اللہ نے، اس درخت کے قریب مت جانا ورنہ ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ اعلیٰ کوالٹی اور اعلیٰ چیز کو چھوڑ کر کے اور وہ درخت کے قریب چلے گئے، پھل کھا لیا، جبکہ سب کچھ، پوری جنت ان کی ہے، ایک ہی پابندی تھی، سب کچھ چھوڑ کے اسی کے پاس چلے گئے۔ تو کبھی کبھی انسان ایسا بھی ہوتا ہے اور اعلیٰ چیز کو چھوڑ کر کے گھٹیا اور ادنا چیز لے لیتا ہے۔ پانچویں چیز، پانچواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، کہ تعین کسی چیز کو مقرر کرنا وہ اشارے سے بھی ہو سکتا ہے۔ جیسے ایسا نہیں کہ درخت کو پکڑ کے بتانا پڑے گا، ٹھیک ہے پوری جنت ہے، فلاں درخت کے پاس مت جانا، باقی سب تمہاری ہے۔ تو تعین اور مقرر کرنا یہ حکم اور اشارے سے بھی ہو سکتا ہے، جیسا کہ اللہ نے صرف آرڈر دے دیا، بتا دیا کہ یہ درخت ہے، اس کے قریب مت جانا۔ چھٹا مسئلہ، اللہ تعالیٰ نے احکام کے بارے میں صرف آرڈر دیا ہے، آدم کو آرڈر دیا
نافرمانی کر بیٹھے, دنیا میں بھیج دیا. انسانوں کو دنیا میں آنے کے بعد بھی زندگی گزارنے کے لیے بہت سخت آرڈر دیا. مثلاً ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا, تم زنا کے قریب مت جاؤ, وہ بری چیز ہے اور برا راستہ ہے. یعنی روکا, آرڈر دیا اور اس کا انجام بھی بتا دیا کہ انجام بھی برا ہے, راستہ بھی برا ہے. یتیم کے مال کا جہاں حکم دیا گیا, کہا ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن, یتیم کے مال کے قریب بھی مت جاؤ, ہاں مگر بہتر طریقے سے کہ اس کے مال سے اس کو فائدہ پہنچانا ہو, اس کی حفاظت کرنا ہو, اس کی بڑھوتری کے لیے کاروبار میں لگانا ہو, لیکن ہڑپ کرنا, غصب کرنے کے لیے قریب بھی مت جاؤ. تو چونکہ انسان خواہشات کو پوری کرنے میں بدکاری کو پسند کرتا ہے, خوبصورت اگر اسے خوبصورت عورت نظر آئے تو اس کی غلط نگاہ پڑ جاتی ہے, خواہشات پوری کرنے میں مال کو پسند کرتا ہے, حرام یہ ہو یا حلال سوچے گا مجھے مل جائے, تو مال حاصل کرنے کے لیے اور اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے آدمی برائی کی طرف مائل ہوتا ہے. یہ فطری چیز تو اللہ نے منع کیا کہ دیکھو یہ چیز تمہارے لیے جہنم کا سبب بن جائے گی. جو لوگ یتیم کا مال کھاتے ہیں, کہا نا کہ وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ جو ہے ڈال رہے ہیں, تو کہا ولا تقربوا الزنا, خبردار زنا کے قریب بھی مت جانا, حرام تو ہے ہی لیکن سخت آرڈر, وہی آرڈر جو آدم کو دیا تھا, ولا تقرب هذه الشجرة, یہ آرڈر دینے کا سخت انداز ہوتا ہے, خبردار اس کے قریب مت جانا, انجام بہت ڈینجر ہے اس کا. واقعی زنا کا انجام بڑا ڈینجر ہے, یتیم کے مال کھانے کا انجام ڈینجر ہے. تو یہ اسلوب اللہ نے اپنایا وارننگ دینے کا, روکنے کا اور کسی چیز سے منع کرنے کا. ساتواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے جب کسی چیز سے منع کر دیا وارننگ دے کر کے اور پھر اس میں آدمی پڑ جائے تو انجام بڑا خطرناک ہے. فتکونا من الظالمین, اب آدمی اپنے اوپر ظلم کرے تو ظلم کی سزا تو خطرناک ملے گی نا, اب اس سے بڑی سزا کیا کہ جنت سے اتار کے دنیا میں بھیج دیا گیا, یہ کتنی بڑی خطرناک سزا ہے. اور دنیا میں آ کر کے بدکاری, زناکاری اور یتیم کا مال کھانا, یہ ایک خطرناک جرم ہے. آدمی اپنے اوپر ظلم کرتا ہے, آپ دیکھیے کہ کتنی خطرناک بیماریاں پھیلتی ہیں بدکاری کے ذریعے, اور قتل, خون نیزی, نہ جانے کیا کیا دنیا میں ہو جاتا ہے, یا اسی طرح سے یتیم کے مال کے کھانے کے جو نقصانات ہیں, تو اللہ اس کی سزا بھی بڑی خطرناک دیتا ہے. یعنی جس چیز کو جتنی سختی کے ساتھ منع کرتا ہے اس حکم کی نافرمانی کی سزا بھی اتنی ہی سخت اور خطرناک ہوتی ہے. یہ ساتواں مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے. یہ چند مسائل جو آدم علیہ السلام کو اعزاز سے نوازے جانے کے بعد وارننگ دی گئی اس کا ذکر ہے. اب اس کے بعد آخری, اس کے بعد سورہ البقرہ کی آیت نمبر 36 ہے. انشاءاللہ ہم اگلی مجلس میں, آئندہ مجلس میں آپ کی خدمت میں اس واقعے کو بیان کریں گے کہ جب اللہ نے جنت میں داخل کر دیا اور درخت کے پھل کھانے سے منع کر دیا اور وارننگ بھی دے دی, تو پھر کیا ہوا, آدم نے کیسے وہ جنت کے اس درخت کا پھل کھایا, پھر انجام اور سزا کیا ہوئی. انشاءاللہ اس کی تفصیل اور تفسیر کو لے کر کے آئندہ مجلس میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجئے, آپ کی محبت نوازش کا بہت بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.